السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ امید کرنے تو سب ٹھیک ہو سو، میں بھی ٹھیک ہوں۔ میں اختر حسین، یوٹیوب چینل مزدور۔ اے دوستو، اج اسا ویندے پئے ہیں کہیں بھی فیکٹری وچ ویندے پئے ہیں لوڈنگ کرن۔ اے استاد شری نال ہے، اے عمران شاہ نال ہے، جعفر بران نال ہے، تے حسن شاہ نال ہے، حامد شاہ، اسد اللہ شاہ، اے سارے جاوید اکھڑے دے سارے برا ویندے پئے ہیں۔ تھوڑا جہا پیدل سفر بن کے بس تے بس سارے لیبر کٹھی وی پی۔ میں چلو تھوڑا جہا یہ بھی ویڈیو کا سین کریے، پچھا مدن اس نال ہے، نال جی سڑک رہتے پے ہوں، سڑک کے نال ہے۔ رکشے سے باندھے پے ہیں، سارے رکشے بیٹھے ہیں، بڑا نہیں نا بڑا لگن ڈی نے کیا کام کر اس مل عمران شاہ ٹریکٹر سٹارٹ کرنا پہ تھا کام کرنا پہ اے مل اس پہنچا ہے اس اتنا مال لگے پہ سیلر ہے چھانا چلے اکڑے چاول والا سیلر ہے وہ چلے اکڑے اور گالا پچتا پی تھوڑا بال بال اسٹارٹ تھی لے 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 اسے پہ ہوں پینا جا کے ہیں عمران شاہ ٹریکٹر کے دیا تھے یہ ہوں گنجی تے مال لگیا پہ سی والو ہوں ترپال لینے ترپال لاؤن تو بعد مال لوڈ چیک کرنے بہت ہو چکے اس انڈے دے پہ ہوں ترپال لائی نے دو تین سو ٹائم الٹے پین اس طرح شہری کھڑے پٹکا سکتا الٹے پہ ویڈیو تو ہوں ٹائر بڑھتی تھی آج وال نال نال تھی پہلی بوری وی پی
ٹھنڈی ہوا اگلی کھڑی ہے، سردی کا موسم ہے، جوان ہوں ہونے گرم تھی ویسے بوری شروع تھی گئی ہے، یہ مسئلہ بھی ہے اندر کافی زیادہ مال۔ دیکھو کیسی مصیبت ہے مزدوروں کے لیے، ہے تو مصیبت والی گال نہیں، دیکھو کافی بورے میں پھٹے ہیں، لگتے دو چپڑے ہوئے ہیں، لگتا ہے یہ پھنس ہیں، لاکھ روپیہ سمجھا پٹی بوری بہتری کرنا چاہیے، بڑا بندے ذلیل تھے بنتے ہیں، اج مال پٹیا ہوا ہے، پٹی ہوئی بوری ہے، جوان اج پھنس گئے، استاد شیری تے ڈولالا چویں دیکھن پوری استاد مگر لگتا ہے گرم تھی پے سیٹ پہ بیٹھے ٹرالا مکمل لوڈ تھی گئے چلو استاد جی چلو ٹرالا جی ہوں لگتا پہ گیٹ تے والوں گیٹ تے ٹرالا لگ جائے والوں بس بن کے لینے کچھ پلے دار اتر بیٹھے کچھ وہ پیچھے کھڑے زوم کر کے دکھاؤں تو
ٹھیک نہیں لگتا پیا، غلط لگتا پیا اے، ہوں مزید نیڑے تھی کہ لگ سی تے صحیح صحیح لگ سی وال لے سوں سیٹاں لاندی پی گڈی ٹرالا ٹرالا لے گئے سی ہوں مکمل کام تھی گئے، امید کرنے لوگ ساری ویڈیو پسند آ سی، سارے چینل سبسکرائب کرائے